আলহামদুলিল্লাহ কাফা ও সালামুন আলা ইবাদিহিল্লাযীনা ইসতাফা আম্মা বাদ। মোহতরম নাজরীন, প্রোগ্রাম জাহান্নাম কে হোলনাক মনাজির, ইসমে আপ হযরাত কা ইস্তিকবাল হ্যায়। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আজ কি নশিস্ত কা মওযু হ্যায় কুছ মুদ্দত কে লিয়ে জাহান্নাম মে জানে ওয়ালে লোগ। রাব্বি ইশরাহ লি সাদরি ওয়া ইয়াসসির লি আমরি ওয়া হলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কাওলি। রাব্বি জিদনি ইলমা, সুবহানাকা লা ইলমা লানা ইল্লা মা 'আল্লামতানা ইন্নাকা আনতাল আলীমুল হাকীম। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মাদ ওয়া আলা আলি মুহাম্মাদ কামা সাল্লাইতা আলা ইব্রাহিম ওয়া আলা আলি ইব্রাহিম ইন্নাকা হামিদুম মাজিদ। আল্লাহুম্মা বারিক আলা মুহাম্মাদ ওয়া আলা আলি মুহাম্মাদ কামা বারাকতা আলা ইব্রাহিম ওয়া আলা আলি ইব্রাহিম ইন্নাকা হামিদুম মাজিদ। নাজরীন, উসি সিলসিলে কালাম কো আগে বাড়াতে হ্যায় কি জাহান্নাম মে জানে ওয়ালে কুছ মুদ্দত কে লিয়ে বদনসিব কৌন সে লোগ হ্যায়। চন্দ লোগোঁ কা তজকিরা হমনে সুনা হ্যায়, আজ নয়ে লোগোঁ কা তজকিরা হো রাহা হ্যায়। উন বদনসিবো মে সে জো লোগ কুছ মুদ্দত কে লিয়ে জাহান্নাম মে জায়েঙ্গে ও বদনসিব হ্যায় জো দোগলাপন ইখতিয়ার করতা হ্যায়, জো দো মুহা সাঁপ হ্যায়, জো দো রুখাপন ইখতিয়ার করতা হ্যায়। আল্লাহ তাআলা এসে আদমি কো জাহান্নাম মে দাখিল করেগা আগর উসনে তওবা ইস্তিগফার না কিয়া আর ইসি হালত মে উসকা ইন্তেকাল হো গিয়া তো এসা আদমি জাহান্নাম মে জায়েগা। নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে ইরশাদ ফরমায়া, সুনান আবি দাউদ কিতাবুল আদব কিতাব নম্বর 40 হাদিস নম্বর 4873, নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে কহা, মান কানা লাহু ওয়াজহানি ফিদ দুনিয়া কানা লাহু ইয়াউমাল কিয়ামতি লিসানানি মিন নার। দুনিয়া কে আন্দর জিস আদমি নে দো রুখাপন ইখতিয়ার কিয়া তো কিয়ামত কে দিন আগ কে দো জবান উসকে মুহ মে ডালে জায়েঙ্গে। নাজরীন, গৌর করনে কা মকাম হ্যায় কি জো লোগ দো রুখাপন ইখতিয়ার করতে হ্যায়, উসকে পাস জাতে হ্যায়, উসকি বাত সুনতে হ্যায়, উসকি তারিফ করতে হ্যায় আর ভেদ লে লেতে হ্যায় আর দূসরোঁ কো লে জাকে লগা দেতে হ্যায়, উসকা কামই হ্যায় লগানা বজানা, দো মুহা সাঁপ হ্যায়, ই লোগ দিন রাত ইসি কাম মে লগে রহতে হ্যায়। বড়ি সখত ওয়ঈদ হ্যায় দুনিয়া কে আন্দর জো লোগ ইস বুরাই মে মুবতিলা হ্যায় আগর উনহোনে তওবা ইস্তিগফার না কিয়া ইসি হালত মে ও মর গয়ে তো জাহান্নাম মে ডালে জায়েঙ্গে আর আগ কি দো জবান উনকে মুহ মে লগাই যায়েগি। নাজরীন, ইসলিয়ে হমে ইন জেসি বুরাইয়ো সে দূর রহনা হ্যায় বরনা অঞ্জাম বহুত বুরা হোগা। ইসি তরিকে সে জাহান্নাম মে জানে ওয়ালে কুছ মুদ্দত কে লিয়ে ও বদনসিব ভি হ্যায় জো দাওয়াত ও তবলীগ কা কাম করতে হ্যায়, লোগোঁ কো সমঝাতে হ্যায়, ভালাই কা হুকম দেতে হ্যায়, বুরাইয়ো সে রোকতে হ্যায়, লেকিন মসলা ইয়ে হ্যায় কি ও খুদ বুরাই সে নহি রুকতে। লোগোঁ কো বুলা রহে হ্যায়, দিন কি দাওয়াত দে রহে হ্যায়, লেকিন খুদ বুরাই কর রহে হ্যায়। ইহুদ কে উলামা কেসে থে, আল্লাহ তাআলা নে উন লোগোঁ কে বারে মে কহা, সূরা বাকরা সূরা নম্বর 2 আয়াত নম্বর 44, আতামুরুনা নাস বিল বিররি ওয়া তানসাউনা আনফুসাকুম ওয়া আনতুম তাতলুনাল কিতাব আফালা তাকিলুন। লোগোঁ কো ভালাই কা হুকম দেতে হো আর আপনে আপ কো ভুল জাতে হো, হালাকি তুম কিতাব ভি পড়তে হো, ক্যোঁ তুম লোগ সমঝ নহি রাখতে, ক্যোঁ নহি সোচতে, গৌর ক্যোঁ নহি করতে। ভালাই কা হুকম দেনা, বুরাই সে রোকনা, ইয়ে দুনিয়া কা সবসে বেহতর কাম হ্যায়, ইয়ে পয়গম্বরানা কাম হ্যায়, মামুলি বাত নহি হ্যায়, লেকিন খুদ ভি রুকনা হ্যায়, বুরাইয়ো সে রুকনা হ্যায়, নেকিয়াঁ করনি হ্যায়। ওমান আহসানু ক্বাওলান মিম্মান দাআ ইলাল্লাহ ওয়া আমিলা সালিহা ওয়া ক্বালা ইন্নানি মিনাল মুসলিমিন, সূরা ফুসসিলা সূরা নম্বর 41 আয়াত নম্বর 33। উনসে আচ্ছি বাত কিনকি হোগি জো আল্লাহ কি তরফ বুলায়ে আর খুদ নেক আমল করে, আল্লাহ কি তরফ বুলায়ে আর নেক আমল করে আর ইয়ে কহে মে মুসলমান হুঁ। তো নাজরীন, লোগোঁ কো আল্লাহ কি তরফ বুলানা হ্যায় আর খুদ নেক আমল করনা হ্যায়, ইসলিয়ে আল্লাহ তাআলা নে উভারতে হুয়ে ইয়াহাঁ তক কহা কি লোগোঁ কো চাহিয়ে জো লোগোঁ কো আল্লাহ কি তরফ বুলা রহে খুদ নেক আমল করে। সূরা সফ সূরা নম্বর 61 আয়াত নম্বর 2 ও 3, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু লিমা তাকুলুনা মা লা তাফআলুন কাবুরা মাক্তান ইনদাল্লাহি আন তাকুলু মা লা তাফআলুন। এ ঈমান ওয়ালো, তুম জো কহতে হো ও করতে কিউ নহি হো, কিউ ও বাত কহতে হো জো করতে নহি হো, আল্লাহ কি নজদীক কিতনি বুরি হ্যায় ও চিজ কহতো রহে হো লেকিন করতে নহি হো। ইয়াহাঁ ভি উভারা যা রহা হ্যায় কি লোগোঁ কো নেকি কি তরফ বুলা রহে হো তো খুদ ভি নেক বনো, খুদ ভি বুরাইয়ো সে রুকো। নাজরীন, নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম কি উস হাদিস পর গৌর কিজিয়ে, সহিহ বুখারী কিতাব বদল খলক কিতাব নম্বর 59 বাব নম্বর 10, বাব সিফাতিন নার ওয়া আন্নাহা মখলুকা,
حدیث نمبر 3267 کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس حدیث میں کیا باب باندھا؟ صفت النار وانہا مخلوقہ، کہ آگ کی صفت جو پیدا کی گئی ہے تو پتا چلا جہنم کا وجود ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو پیدا کیا ہے۔ اس حدیث میں ان دائیوں کا تذکرہ ہے جو لوگوں کو تو بلاتے ہیں لیکن خود برائیاں کرتے ہیں، خود نیکی کے کام نہیں کرتے۔ یجاء بالرجل یوم القیامہ فیلقى فی النار، ایک آدمی کو قیامت کے دن لایا جائے گا، فیلقى فی النار، اور اس آدمی کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ فتن دلق اقطابہ فی النار، اور اس آدمی کی آنتیں جہنم کے اندر نکلی ہوئی ہوگی، وہ آدمی اپنی اتڑیاں ہاتھوں میں لیے ہوگا۔ فیدور کما یدور الحمار برحا، غور کیجئے، لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتا تھا، بہت اچھا کام کرتا تھا لیکن خود برائیاں کر رہا ہے، بالکل وہ آدمی وہ آنتیں لے کر اسی طریقے سے جہنم کے اندر گھومے گا جس طریقے سے گدھا کولہو کے ارد گرد گھومتے رہتا ہے۔ تو جہنمی لوگ جمع ہو جائیں گے اور کہیں گے یا فلان ماشانو، فلاں آدمی تمہاری یہ حالت ہو گئی، الیس کنت تامر بالمعروف وتنہانا عن المنکر، کیا تم ہمیں بھلائی کا حکم نہیں دیتے تھے اور برائی سے نہیں روکتے تھے؟ تم تو نصیحت کرتے تھے، ہم کو سمجھاتے تھے، لیکن تمہاری حالت یہ ہو گئی ہے۔ تو وہ آدمی کیا کہے گا؟ کنت آمرکم بالمعروف ولا آتی وانہاکم عن المنکر وآتی، بات بالکل صحیح ہے، میں تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دیتا تھا لیکن خود نیک کام نہیں کرتا تھا، اور تم لوگوں کو برائیوں سے روکتا تھا لیکن خود میں برا کام کرتا تھا۔ تو جو لوگ اس طریقے سے دعوت و تبلیغ کا کام کرتے ہیں، خود برائیوں میں مبتلا ہیں اور دوسرے لوگوں کو سمجھا رہے ہیں، تو انہیں ابھارا جا رہا ہے کہ وہ لوگ خود بھی سمجھیں، خود بھی عمل کریں اور لوگوں کو بھی سمجھائیں۔ اگر ایسا نہیں ہے تو ایسے دائی کا یہ حشر ہونے والا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو جہنم میں داخل کرے گا، پھر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے جب چاہے گا نکال لے گا۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو ان لوگوں میں شامل نہیں ہونا ہے، بلکہ دعوت و تبلیغ کا کام کرنا ہے، خود بھی عمل کرنا ہے اور دوسرے لوگوں کو بھی سمجھانا ہے۔ ناظرین، جہنم میں جانے والے بدنصیبوں میں وہ بدنصیب بھی ہے جو ریاکاری کرتا ہے، دکھاوے کے لیے کام کرتا ہے، چاہے جو بھی کام ہو، کتنا ہی اچھا عمل کیوں نہ ہو، اگر اس کے اندر ریاکاری آ گئی، دکھاوا آ گیا، رب کے دربار میں وہ عمل قبول نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو جو بھی نیک کام کرنا ہے اللہ کے لیے کرنا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کرنا ہے۔ ریاکاری تو دیمک ہے، ہمارے اعمال کو برباد کرنے والی چیز ہے، اس لیے ہمیں دکھاوے سے، ریاکاری سے دور رہنا چاہیے۔ ذرا غور تو کیجئے ان تین آدمیوں کے حالات پر جس کا سب سے پہلے فیصلہ قیامت کے دن کیا جائے گا۔ بڑے نیک کام کیے ہیں لیکن انجام کیا ہوگا؟ بہت برا انجام ہوگا۔ صحیح مسلم کتاب الامارہ کتاب نمبر 33 باب نمبر 43 حدیث نمبر 1905، ان اول الناس یقضى یوم القیامت علیہ، یہ قیامت کے دن سب سے پہلے جن لوگوں کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا، ایک وہ آدمی ہوگا استشہدہ، جو اللہ کے راستے میں شہید ہو گیا، اللہ کے دربار میں حاضر ہوگا، اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں گنوائے گا، وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرے گا، پھر اللہ تعالیٰ پوچھے گا فما عملت فیہا، تو نے کیا عمل کیا، ان نعمتوں کا شکریہ کیسے ادا کیا؟ تو وہ آدمی کہے گا قاتل تو فی کا حتی استشہد، تو اللہ دیکھ میں تو تیرے راستے میں قتال کیا، میں نے تیرے راستے میں جہاد کیا، یہاں تک کہ میں شہید ہو گیا۔ اللہ کیا کہے گا؟ کیونکہ ریاکاری ہے، دکھاوا ہے، کذبتا، تو جھوٹا ہے، ولکنک قاتلتا لئن یقال جریون، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو نے قتال اس لیے کیا، تو نے جہاد اس لیے کیا کہ لوگ تجھے بہادر کہیں، فقط قیل، لوگ کہہ چکے،
সুম্মা উমিরা বিহি ফাসুহিবা আলা ওয়াজহিহি হাত্তা উলকিয়া ফিন্নার। ফির হুকম দিয়া যায়গা আর উস আদমি কো চেহরে কে বল ঘসিটা যায়গা আর জাহান্নাম মে ডাল দিয়া যায়গা। দূসরা আদমি আর আয়েগা, ওয়া রাজুলুন তাআল্লামাল ইলমা ওয়া আল্লামাহু ওয়া ক্বারা আল কুরআন, জিসনে ইলম কো সিখা, দূসরো কো সিখায়া, খুদ কুরআন পড়া, রব কে দরবার মে হাজির হোগা, রব ক্যা করেগা, আপনি নিয়মতে গিনওয়ায়েগা। ও আদমি রব কি তমাম নিয়মতোন কো ইয়াদ করেগা, ফির রব পুছ লেগা, ফামা আমিলতা ফিহা, তুনে ইস পর কিতনা আমল কিয়া, ইন নিয়মতোন কা শুকরিয়া কেসে আদা কিয়া। নাজরীন, ও আদমি ক্যা জবাব দেগা, উসকে লিয়ে হাম মিলতে হ্যায় এক ওয়াক্ফে কে বাদ। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। رمضان قد أمل بالصيام وأطل ناظرین، رمضان جو کہ خیر و برکت کا مہینہ ہے یہ شروع ہو چکا ہے، قبول فرمائیے ہماری طرف سے اور پیس ٹی وی کی طرف سے مبارک بار۔ رمضان قد أمل بالصيام وأطل صيدا أهلا وخلا دو جہاں کا آخری پیغام دنیا کے سارے انسانوں کے نام۔ ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، دونوں کا رشتہ آپس میں بہت گہرا ہے، دونوں کا اسلام میں بڑا مرتبہ ہے۔ اس سلسلے میں مالک کا فرمان، دیکھیے ہمارا مخصوص پروگرام رمضان اور قرآن۔ مومنوں کی زندگیوں پر اللہ کے بے شمار احسانات میں سے دو عظیم احسان، رمضان اور قرآن، آج رات 8 بجے اور دوبارہ صبح 9 بجے انڈیا میں پیس ٹی وی اردو پر۔ ڈائیلاگ، ڈسکشن، ڈبیٹ، ریبٹل، کنکلوژن، ایلیمینیٹ مسکنسپشنز اباؤٹ ریلیجن، گیٹ انلائٹنڈ۔ Witness Dr. Zakir Naik in a battle of words in Crossfire. Har Itwar raat 8:30 baje aur dobara subah 10:30 baje India mein Peace TV Urdu par. Nazreen, intezar ki ghadi khatam hui, dobara hum aapki khidmat mein hazir hain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wo alim aadmi ko jo laya jayega to wo ye jawab dega، تعلمت العلم وعلمته وقرات فيك القرآن، کہ میں نے علم سیکھا، لوگوں کو سکھایا اور میں نے تیرے لیے قرآن پڑھا۔ تو رب کیا کہے گا؟ کذبتا، تو جھوٹ بول رہا ہے، تو نے علم سیکھا، تعلمت العلم ليقال عالم، علم سیکھا تاکہ لوگ تجھے عالم کہیں، وقرات القرآن لأن يقال هو قارئ، اور تو نے قرآن پڑھا تاکہ لوگ تجھے قاری کہیں، کیا پڑھنے والا ہے، کیا آواز ہے، تو نے نام کے لیے ایسا کیا، فقد قیل، تو لوگ تجھے کہہ چکے کہ تو اچھا پڑھنے والا تھا، اچھا عالم تھا، ثم امر به فصحب على وجهه حتى القي في النار، پھر حکم دیا جائے گا اور اس آدمی کو اس کے منہ کے بل گھسیٹا جائے گا اور بالآخر جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ تیسرا وہ آدمی ہوگا، ورجل وسع الله عليه واعطاه من اصناف المال كله، مالدار آدمی کو لایا جائے گا، رب کیا کرے گا؟ اپنی نعمتیں گنوائے گا، وہ تمام نعمتوں کو یاد کرے گا، پھر رب اس سے پوچھ لے گا، فما عملت فيها، تو نے میری ان نعمتوں کا شکریہ کیسے ادا کیا؟ وہ آدمی کہے گا، ما ترکت من سبيل ان تحب ان ينفق فيها الا انفقت فيها لك، اللہ میں نے کوئی راستہ نہیں چھوڑا جہاں خرچ
کرنا تیرے لیے پسندیدہ ہو، میں نے ان تمام راستوں میں خرچ کیا، یعنی میں نے ہر جگہ تیرے لیے دیا، مال کو خرچ کیا۔ رب کہے گا کذب، تو جھوٹ بول رہا ہے۔ ولکنک فعلت لیقال جواد، تو نے اس لیے کیا کہ لوگ تجھے سخی کہیں، مالدار کہیں۔ اس لیے ایسے مالداروں کو ہوشیار رہنا چاہیے، اگر وہ نام کے لیے لوگوں کو مال دیتے ہیں، افلاں آدمی کا کیا کہنا، بڑے مال لٹانے والا ہے، بہت دینے والا ہے، باز آنا چاہیے۔ اگر ریاکاری آ گئی تو اتنا بڑا عمل رب کے دربار میں قبول نہیں۔ تو تجھے لوگ کہہ چکے بہت سخی ہے، بہت دلدار ہے، بہت دینے والا ہے، بہت لٹانے والا ہے، فقط کیل کہہ چکے۔ ثم امر بہ فصہیب علی وجہہ ثم القی فی النار، پھر اس آدمی کو چہرے کے بل گھسیٹا جائے گا اور جہنم میں ڈال دیا جائے گا۔ ناظرین غور کریں، نیکی کریں اور کہاں چلی جائے نیکی، دریا میں ڈال، وہ مسئلہ ہو گیا، نیکی کر دریا میں ڈال۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو اپنی نیت درست کرنی ہے۔ اسی طرح ان بد نصیبوں میں جو جہنم میں کچھ مدت کے لیے جائیں گے، وہ عورت بھی ہے جو بغیر کسی وجہ سے اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرتی ہے۔ سنن ترمذی کتاب الطلاق واللعان کتاب نمبر 11 باب نمبر 11 حدیث نمبر 1187، ایما امرأة سأل زوجها طلاقا من غیر باس فحرام علیہا رائحۃ الجنہ، جس عورت نے اپنے شوہر سے بغیر کسی وجہ سے طلاق کا مطالبہ کرتی ہے، تو اس عورت پر جنت کی خوشبو حرام ہے۔ اس لیے ایسی عورتوں کو باز آنا چاہیے جو اپنے شوہر سے بلا وجہ طلاق کا مطالبہ کرتے رہتی ہے، کوئی وجہ نہیں ہے، جائز وجہ نہیں ہے، اس کے باوجود بھی جو طلاق کا مطالبہ کرتی ہے، تو ایسی عورت جہنم میں داخل ہوگی، پھر اللہ تعالیٰ جب چاہے گا اسے جہنم سے نکال لے گا۔ یہ تمام کام صرف اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم ہی سے ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے رحم کے بغیر، اللہ تعالیٰ کے فضل کے بغیر کوئی بھی آدمی جہنم سے نہیں نکل سکتا اور جنت میں داخل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح جہنم میں جانے والے بد نصیبوں میں وہ بد نصیب بھی ہے جو لوگ اپنے سفید بالوں کو کالے خضاب سے رنگتے ہیں، اپنے بڑھاپے کو چھپاتے ہیں، جی ہم تو جوان ہیں، ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ جو لوگ اپنے بڑھاپے کو چھپاتے ہیں اور وہ لوگ اس کو جائز سمجھتے ہیں اور کالے خضاب کا استعمال کرتے ہیں، اگر اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی، اس نے توبہ استغفار نہ کیا، تو یاد رکھیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ وہ جنت کی خوشبو بھی پا نہیں سکتا۔ اس لیے جن کے اندر یہ برائی ہے، جن کے اندر یہ کمی ہے، اس آدمی کو چاہیے کہ اپنی اس کمی کو دور کر لے، اپنی اس کمی کو ختم کر لے، توبہ استغفار کر لے، رب اس کو معاف کر دے گا، ورنہ انجام بہت برا ہوگا۔ سنن نبی داؤد کی حدیث ہے کتاب الترجل کتاب نمبر 32 حدیث نمبر 4212، یکون قوم یخذبون فی آخر الزمان بالسواد کحواصل الحوام لا یریحون رائحۃ الجنہ۔ کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ میری امت کے اخیر دور میں کچھ لوگ پیدا ہوں گے، یخذبون فی آخر الزمان بالسواد، جو کالے خضاب کا استعمال کریں گے، کحواصل الحمامی، گویا کہ وہ کالے کبوتر کا کالا سینہ ہے، لا یریحون رائحۃ الجنہ، ایسے لوگ جنت میں داخل نہیں ہو سکتے، جنت میں نہیں جا سکتے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ آدمی جو کہیں کا ذمہ دار ہے، والی ہے، حاکم ہے، عامل ہے، لیکن وہ اپنی ذمہ داری میں خیانت کرتا ہے، لوگوں کا مال ہڑپ کر لیتا ہے، اپنے عہدے کا ناجائز استعمال کرتا ہے، اگر اس نے توبہ استغفار نہ کیا، اسی حالت میں اس کی موت ہو گئی، تو ایسا آدمی بھی جہنم میں داخل ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کتاب الاحکام کتاب نمبر 93 حدیث نمبر 7151، ما من وال یلی رعیت من المسلمین فیموت وهو غاش لهم الا حرم اللہ علیہ الجنہ، جو کوئی بھی والی جو مسلمانوں کا ذمہ دار ہے، عامل ہے، حاکم ہے، وہ دھوکہ کرتا ہے اپنی رعایا کے ساتھ، تو ایسے دھوکہ باز کے لیے کیا ہونے والا ہے، اسی حالت میں وہ مر گیا، تو اللہ تعالیٰ ایسے عامل کو، ایسے حاکم کو جنت میں داخل نہیں کرے گا۔ ناظرین غور کریں،
ذمہ داری معمولی چیز نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے عہدہ دیا ہے, عامل بنایا, گورنر بنایا, حاکم بنایا, مال لوٹنے کے لیے نہیں بلکہ دوسرے کے مال کی حفاظت کے لیے. اس لیے ہمیں اور آپ کو جن کے اندر یہ برائی پائی جاتی ہے ان برائیوں سے دور رہنا ہے تاکہ جہنم میں داخل نہ ہو. ناظرین, اسی طرح جہنم میں جانے والے بدنصیبوں میں وہ بدنصیب بھی ہے جو اپنے باپ کی طرف اپنے آپ کو منسوب نہیں کرتا بلکہ دوسرے کی طرف منسوب کرتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ صحیح بخاری کتاب الفرائض کتاب نمبر 85 حدیث نمبر 6766, من ادعى الى غیر ابیہ وهو یعلم انه غیر ابی فالجنۃ علیہ حرام. جو اپنے آپ کو دوسرے کی طرف, جو اس کا باپ نہیں ہے, منسوب کرتا ہے تو اس کے اوپر جنت حرام ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹی بات گڑھتا ہے جو نبی نے نہیں کہا ہے تو ایسے آدمی کا ٹھکانہ بھی جہنم ہے. نبی نے کہا, صحیح بخاری کتاب العلم کتاب نمبر 3 حدیث نمبر 109, من یقل علی ما لم اقل فلیتبوا مقعدہ من النار. میں نے جو بات نہیں کہی وہ آدمی کہتا ہے تو اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, سنن ابن ماجہ کتاب المقدمہ حدیث نمبر 254, لا تعلموا العلم لتباہوا به العلماء ولا لتمارو به السفہا ولا تخیروا به المجالس فمن فعل ذلك فالنار النار. تم علم اس لیے مت حاصل کرو کہ علماء پر جتلاؤ, احسان جتلاؤ, اپنے آپ کو بڑا سمجھو اور بیوقوفوں سے لڑائی جھگڑا کرو اور مجلسوں میں اپنے آپ کو اونچا سمجھو. جو کوئی بھی آدمی اس لیے علم حاصل کرتا ہے تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو جانور کو نقصان پہنچاتا ہے, اس کے پاس جانور موجود ہے لیکن اس کو کھانے پینے کے لیے نہیں دیتا, تو ایسا آدمی بھی جہنم میں داخل ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کتاب بد الخلق کتاب نمبر 59 حدیث نمبر 3318, دخلت امراۃ النار فی ہرۃ ربطتھا فلم تطعمھا ولم تداھا تاکل من خشاص الارض. ایک عورت جہنم میں ایک بلی کی وجہ سے چلی گئی, اس کو کھانے کو نہیں دیا, اس کو باندھ کے رکھا تھا, اس کو چھوڑا نہیں کہ کیڑے مکوڑے زمین کے کھا لے, تو اللہ تعالیٰ سزا دے سکتا ہے. اسی طرح بوڑھا زانی, زنا کرنے والا, جھوٹا بادشاہ اور گھمنڈ کرنے والا فقیر, یہ بھی جہنم میں جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 107, ثلاثۃ لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ ولا یزکیہم ولا ینظر الیہم ولہم عذاب الیم. تین آدمی ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی طرف قیامت کے دن نہیں دیکھے گا, اس کا تزکیہ نہیں کرے گا اور اس سے بات بھی نہیں کرے گا, ان کے لیے دردناک عذاب ہے. شیخ زان, بوڑھا زنا کرنے والا. پھر کہا, وہ ملک کذاب, جھوٹا بادشاہ, وہ عائل مستقبر, اور گھمنڈی فقیر, تو ایسے لوگ بھی جہنم میں داخل ہوں گے. اسی طرح جھوٹی قسم کے ذریعے جو مال بیچتا ہے ویسا آدمی بھی جہنم میں داخل ہوگا. نبی نے کہا, صحیح مسلم کتاب الایمان کتاب نمبر 1 حدیث نمبر 106, المسبل المنان والمنفق صلعته بالحلف الكاذب. اپنے ازار لمبا کرنے والا, احسان جتلانے والا اور اپنے مال کو جھوٹی قسم کے ذریعے بیچنے والا آدمی جہنم میں داخل ہوگا. اس لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ غور کرے. اسی طرح جو آدمی اچھی طریقے سے وضو نہیں کرتا اور اس کے پاؤں صحیح طریقے سے وضو میں نہیں بھیگتے اور کہیں سوکھا حصہ باقی رہ جاتا ہے, اس کی طرف دھیان نہیں دیتا, تو ایسے آدمی کا وہ حصہ بھی جہنم میں جلے گا. نبی نے کہا, صحیح مسلم کتاب الطہارہ کتاب نمبر 2 حدیث نمبر 242, ویل للعقاب من النار. اسی طرح اگر کوئی آدمی اپنے تلوار کے ذریعے مسلمان بھائی سے لڑنا چاہتا ہے تو دونوں جہنمی ہیں. نبی نے کہا, صحیح مسلم کتاب الفتن کتاب نمبر 52 حدیث نمبر 2888, اذا تواجہ المسلمان بسیفیہما فالقاتل والمقتول فی النار. صحابہ نے پوچھا, اللہ کے رسول, جس آدمی نے قتل کیا اس کے بارے میں تو بات سمجھ میں آئی, لیکن جو آدمی مرا اس کے بارے میں کیا؟ تو نبی نے کہا, وہ بھی قتل کرنے کا ارادہ رکھتا تھا. تو ناظرین, میں نے یہ چند باتیں کچھ مدت کے لیے جہنم میں جانے والوں کے بارے میں جو آپ کے سامنے رکھی ہے. اس کے علاوہ بھی بہت ساری حدیثیں ہیں جس میں یہ آیا, دخل النار, وہ آدمی جہنم میں داخل ہوا, یا اس حدیثوں کو میں نے لیا جس میں یہ لکھا ہے وہ جنت کی خوشبو نہیں پائے گا, اسی طرح وہ آدمی جنت میں داخل نہیں ہوگا, کے علاوہ بھی بہت ساری حدیثیں ہیں. ہمیں اور آپ کو اگر زیادہ معلومات حاصل کرنی ہے تو ہمیں چاہیے کہ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب الکبائر کا مطالعہ کریں. پھر اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ان لوگوں کو جہنم سے نکالے گا اور ان لوگوں کو نہر حیات میں داخل کرے گا. وہ لوگ پاک و صاف ہو کے جنت میں داخل ہوں گے, ان کو جہنمیون کہا جائے گا. تو اللہ تعالیٰ
فرشتوں کی سفارش سے، مومنوں کی سفارش سے، نبیوں کی سفارش سے ان لوگوں کو نکال لے گا اور جنت میں داخل کرے گا۔ یہ تمام کام صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم سے ممکن ہے۔ ناظرین، ہمیں اور آپ کو تمام بڑے گناہ، تمام چھوٹے گناہ سے دور رہنا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو تمام بڑے گناہ اور تمام چھوٹے گناہوں سے دور رکھے۔ رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین، میرے رب گناہوں کو بخش دے اور مجھ پر رحم فرما، تو بہترین رحم کرنے والا ہے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلیہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔